شکل جو ساجو زبان جو ماتو ذاتی کو سبحان اللہ اس اخبار لا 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 حسن درمان تھانے کا بام ہاں عین بلا بلا بات بلال ادا سبحان اللہ جو اسان موقع سبحان اللہ میرے نبی ہیں محمد سبحان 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 اللہ تم کو دے کر میں دل کو نہ کی جو گنتی سے تک سبحان محمد نے مقام دے پر ہے اللہ غلام نے خیال حافظ ہو گئے نا ڈوریا ملائے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.